कैसे हैं सब लोग, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट शाहिद मुस्तफा डील ऑफ के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद। आज हम व्यू करने जा रहे हैं अल-मजीद सिटी का। मेरा कैमरामैन व्यू करके अपना दिखाए कि इस वक्त हम अल-मजीद सिटी के मेन दरवाजे पर खड़े हो गए और अंदर जाके आपको मज़ीद इंशाल्लाह इसके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। इस वक्त हम खड़े हैं अल-मजीद सिटी के मेन बुलेवर्ड 80 फीट रोड पर। यहाँ पर रेट है तकरीबन 7 लाख 50 हज़ार के जो करंटली रेट मौजूदा रेट जो अभी चल रहा है इंक्रीज़ होने के बाद, पहले यहाँ पे रेट था 7 लाख रुपये, तो अभी जो यहाँ पे रेट है यानी कि 7 लाख 50 हज़ार पे जो रेट चल रहा है इसका। तो मेरा कैमरा मैन ज़रा व्यू करके दिखा रहे पूरा व्यू ए ब्लॉक का। इस वक्त हम मौजूद हैं बी ब्लॉक के स्टार्ट में, जहाँ पे आप मेरे बैक स्टेप पर देखेंगे कि आपको एक आबशार का बेहतरीन नज़ारा देखने को मिलेगा। यहाँ पे बी ब्लॉक के स्टार्ट में इन्होंने आबशार का एक व्यू दिया है ताकि खूबसूरती में, कॉलोनी की खूबसूरती में इजाफा हो। आएँ उसको विज़िट करते हैं। जी तो व्यूज़, इस वक्त हम आ गए हैं आबशार के पास इसका करीब से नज़ारा करने के लिए और देखते हैं कि इसकी खूबसूरती कैसे दिखाई देती है। और माशाल्लाह काफ़ी नफासत से काम किया हुआ है। जी तो इसके साथ ही हम ज़ेरे तमीर कारपेट रोड और एंट्री गेट का जायज़ा लेते हैं। इस रोड की जो विड्थ है तकरीबन 30 से 40 फीट के राउंड अबाउट है। और मेरी राइट साइड पर आपको ये पिलर्स भी दिखाई दे रहे हैं और पिलर्स के साथ ही एक ग्रीन बेल्ट भी दी गई है जो आपको स्क्रीन में नज़र आएगी, जो इसकी खूबसूरती में इजाफा कर रहे हैं। के साथ ही आपको एक खूबसूरत ग्रीन व्यू भी नज़र आएगा। यहाँ पे साथ ही प्राइवेट लैंड और यहाँ पे खूबसूरत अमरूद का बाग वगैरह लगा हुआ है जो एक खूबसूरत तासुर दे रहा है, खूबसूरत यानी कि सीन नज़र आ रहा है। जी तो मेरे पीछे आपको ये एक खूबसूरत वॉल नज़र आ रही होगी जिस पर इन्होंने काफ़ी पैसा लगाया और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत व्यू दे रही है। और यहाँ पे आपको मेन एंट्रेंस बी ब्लॉक नज़र आ रही है और साथ ही आपको रोड है 46 फीट का रोड के साथ ही पार्किंग और ग्रैंड जो मार्केट है इस कॉलोनी की आप उसको भी व्यू करेंगे। जी तो मेरा कैमरामैन आपको ये मार्केट के फल बताया कि यहाँ पे 2-2 मरले की शॉप्स हैं, तकरीबन 44 शॉप्स हैं, 2-2 मरले का प्लॉट अवेलेबल है आपको। यहाँ पे ग्रैंड जो मार्केट बनेगी इसकी भी बुकिंग जारी है, तो 8,50,000 पे यहाँ पे रेट है। और ये इस वक्त हम 30 फीट रोड पर खड़े हुए हैं बी ब्लॉक में। यहाँ पर रेट जो है ना 4,65,000 रुपये जो मौजूदा रेट है अल-मजीद सिटी का वो चल रहा है।
تو آپ ویو کر سکتے ہیں کہ اس وقت جو سوسائٹی کی صورت حال کیا کس لیول تک پہنچ گئی ہے، کہاں تک اس کا یعنی کہ ابھی کام پینڈنگ پڑا ہوا ہے. تو آپ کو یہ آہستہ آہستہ ساری ہی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں کہ آپ کو تاکہ اندازہ ہو جائے کہ موجودہ صورت حال جو المجید سٹی کی وہ کس طرح کی جا رہی ہے. جی تو ویوز اس وقت ہم بی بلاک میں کھڑے ہوئے ہیں 40 فٹ روڈ پر. یہ جو مین بی بلاک کا مین رستہ ہے. تو یہاں پر آپ کو یہ جو میری جگہ آپ کو لاسٹ سائڈ پر یہ آپ کو خالی جگہ نظر آ رہی ہوگی، یہ اسکول کے لیے ریزرو کی ہوئی ہے جگہ. یعنی کہ المجید سٹی میں آپ کو ہر قسم کی سہولت دی ہوئی ہے. اس وقت سے آپ بے فکر ہو جائیں اور کالیں تاکہ آپ کو، اور یہ نہیں کہ یہ لاسٹ پر آپ کو یعنی کہ پلاٹ مل رہا ہے. اس سوسائٹی کے جو مین پلان ہے وہ آؤٹ کلاس پلان ہے، یعنی کہ جو پلاٹ کے فرسٹ بلاک میں جو فرسٹ پلاٹ ہے اس کا جو ریٹ ہے وہ سیم ریٹ ہی لاسٹ والے پلاٹ کا بھی سیم ریٹ ہے. تو لہٰذا آپ ابھی پریشانی سے آپ آزاد ہیں کہ یہاں پہ جو ہے نا آگے والے پلاٹ بک ہو گیا، لہٰذا ہم پیچھے والے پلاٹ پر نہیں جائیں گے. تو اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. آپ آئیں اور وزٹ کریں، آپ کا دل خوش ہوگا اور آپ کو اچھا یعنی کہ ایک فیوچر کی گڈ انویسٹمنٹ ثابت ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. ہم بی بلاک میں موجود ہیں. آپ کو پھر سے بتا دوں کہ اس وقت یہ جو 40 فٹ روڈ پر ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہ 40 فٹ کا مین رستہ آ رہا ہے. تو لاسٹ تک جو ہے نا 40 فٹ کا رستہ جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کو میرا کیمرہ مین ذرا ریویو دکھائے کہ فوکس کرے. اس کا سٹی والوں کی ہی اپنا حاجی پارک والوں کی ایک سوسائٹی ہے جو حاجی پارک صدر دیوان روڈ والے کے نام سے مشہور ہے. تو یہ والی سوسائٹی ہے، اس کو یعنی کہ مجید سٹی کو یہاں سے بھی انٹرسٹ دی ہوئی ہے. بیکاز اس وقت ہم بی بلاک کے اس جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں جو لاسٹ پر ہے، جہاں پہ جو 13 کنال کا ایک پارک دیا گیا ہے، پارک کی سہولت دی گئی ہے مجید سٹی تھی. یہ میرا کیمرہ مین ویو کر کے دکھائے کہ یہ وقت اس وقت جو ہے نا یہ 4 دیواری کی جا رہی ہے پارک کی، جو 13 کنال پر محیط ہے اور یہ اس سوسائٹی کا سب سے بڑا پارک ہے. یہاں پہ جو موجودہ ریٹ ہے جو 40 فٹ کا روڈ پر جو ریٹ ہے اس وقت 4,75,000 روپے جو کرنٹلی ریٹ چل رہا ہے. اور لاسٹ پر جو پلاٹس اویلیبل ہیں اس وقت ہم اس جگہ پر جا رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ بھائی یہ سارے پلاٹس کی بکنگ ہو چکی ہے. ہم موجود ہیں ہاسپٹل والی جگہ پر، 2 کنال اور 4 مرلے میں تقریباً یہ ہاسپٹل کے لیے جگہ ریزرو کی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ہی اگلی سائڈ پر جو قبرستان تقریباً 5 کنال اور 19 مرلے میں جو ہے نا تقریباً وہ قبرستان کے لیے جگہ ریزرو کی ہوئی ہے. تو میں آپ کو ایک چیز مجید سٹی کی ویو کروا رہا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ اس وقت جو سوسائٹی صورت حال جی. اس وقت ہم ایک جو منی پارک ہے تقریباً 3 کنال اور یہ 13 مرلے پر جو موجود ہے، یہ آپ ویو کر کے دکھائیں، فوکس کریں ذرا کیمرے کے ساتھ کہ اس وقت یہ جو 3 کنال کا ایک پارک ہے، پارک کے لیے جگہ چھوڑی ہوئی ہے. یہاں پہ پلاٹس اویلیبل ہیں بقایا. آپ پچھلی والی سائڈ پر آپ دیکھیں گے تو آپ کو تقریباً سارے پلاٹس ہی بک نظر آئیں گے. تو اگر آپ بکنگ کروانا چاہ رہے ہیں تو فوری میرا اسکرین پر نمبر چل رہا ہے نیچے، تو یہاں پہ آپ رابطہ کریں اور آپ کو وزٹ بھی کرایا جائے گا اور ساتھ بکنگ ڈیٹیل بھی بتا دی جائے گی آپ کو. ویسے میں اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اور اختتام پر آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ بھائی یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. بہت دیر آپ نے کر دیا، دیکھیں لاسٹ پلاٹ اویلیبل ہے. لیکن آپ کو ایک چیز یہ بھی بتا دوں، میں دوبارہ سے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آخری پلاٹ کی ویلیو بھی سیم ہی ہے، وہی جو
इस ब्लॉक के पहले प्लॉट की वैल्यू है। तो यहाँ पर जो 40 फीट रोड पर जो प्लॉट अवेलेबल होगा वो तकरीबन होगा 4,75,000 रुपये, और जो 30 फुट रोड पर मौजूद होगा उसका जो रेट है वो तकरीबन है 4,65,000 रुपये। तो आपने बहुत देर कर दी है। यहाँ पर जो रेट स्टार्ट हुआ तो 4,25,000 से हुआ था, तो अभी भी लेट नहीं हुई। आप आएँ और विज़िट करें और अपनी प्लॉट की बुकिंग करवाएं और अपना फ्यूचर को महफूज बनाएं। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको सारे रेट अपडेट कर दूंगा, और मैं एक पिक्चर भी अपलोड करूंगा ताकि आपको रेट का अंदाज़ा हो जाए और आपको यानी कि समझने में आसानी हो। तब तक के लिए अपने होस्ट शाहिद मुस्तफ़ा को इजाज़त दें डील ज़ोन कसूर के प्लेटफॉर्म।